أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موثر گفتگو کا ملکہ حاصل کرنے کی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ترجمہ: اے میرے رب میرا سینہ کھول دے اور میرا کام مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ جائیں. اس کا مفہوم: جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا تو اس موقع پر جناب موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا کی، کسی بھی اہم کام یا جائز کام کی طرف جائیں قبل یہ دعا جانے تو کامیابی کی امید کی جا سکتی ہے. گناہوں سے معافی کی مختصر دعا: رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. اے میرے رب مجھے بخش دے اور رحم فرما، تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اس کا مفہوم: اللہ تعالیٰ نے یہ دعا ایک نبی کو سکھائی اور ان کو استغفار کا حکم دے کر دراصل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کو تعلیم دی کہ وہ بھی استغفار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بخشش طلب کرنے کی دعا یا مصیبت سے چھٹکارے کی دعا: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے اللہ تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں، تیری ذات پاک ہے، بے شک میں قصوروار ہوں. یہ دعا حضرت سیدنا یونس علیہ السلام نے پیٹ میں کی اور اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. تو ہم بھی کسی مصیبت میں ہوں تو اللہ تعالیٰ سے ہم بھی یہی دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری بھی دعا قبول فرمائے. یہ تھی مصیبت سے چھٹکارے کی دعا. تو جزاک اللہ خیر.